السلام علیکم نور کشمیر کے روزانہ پروگرام آج کی سرخیاں میں آپ کا خوش آمدید، میں ہوں منظور احمد ڈار۔ نظر ڈالتے ہیں سری نگر سے شائع ہونے والے آج کے اخبارات کی سرخیوں پر۔ آج جمعت المبارک ہے، 17 دسمبر 2021 اور جماعت الاول کی 12 تاریخ 1443 ہجری۔ آغاز میں نظر ڈالتے ہیں روزنامہ کشمیر عظمیٰ کی ان سرخیوں پر جن کو سری نگر سے شائع ہونے والے بیشتر اخباروں نے اپنی شے سرخی بناتے ہوئے پہلے صفحے پہ تحریر کیا ہے۔ انتظامی کونسل میٹنگ کا اہم فیصلہ، زرعی اراضی کو غیر زرعی مقاصد کے لیے تبدیل کرنے کی اجازت، ڈپٹی کمشنروں کو اختیاری تجویز، اجازت کے لیے 30 دن کی مدت مقرر، پاپور اور جموں میں 2 میڈ سٹیز کے قیام کو منظوری۔ ریڈوانی بالا میں شبانہ تصادم، 2 مقامی ملیٹنٹ جام بحق۔ جموں و کشمیر پولیس میں بڑے پیمانے پر تبادلے، 27 افسران تبدیل، راکیش بلوال ایس ایس پی سری نگر تعینات، ڈاکٹر گنائی زرعی یونیورسٹی کے وائس چانسلر مقرر۔ 5 ماہ بعد ایک دن میں 5 اموات، مزید 133 متاثر، سری نگر اور 12 ملا سرفرست۔ بی ایس ایف آفیسر کی خودکشی کی کوشش، تشویشناک حالت میں ہسپتال داخل۔ اقتدار میں آئے تو ہم جہتی ترقی کے لیے کام کریں گے، مغل شہرہ ٹنل پر 3 ماہ میں کام شروع ہوگا، بخاری۔ حد بندی کمیشن غیر سیاسی رہے تو سفارشات منظور، عمر بھاجپا پر کسی جماعتوں کی مدد سے الیکشن میں کامیابی کی خواہاں۔ خواتین کی شادی کی عمر 21 سال کرنے کی تجویز منظور، قانون میں ترمیم لانے کی مرکز کابینہ کی مہر شبت۔ ناظرین آپ کو بتا دیں، آپ نور کشمیر کا روزانہ پروگرام آج کی سرخیاں نور کشمیر کی یوٹیوب چینل کے علاوہ نور کشمیر کے فیس بک پیج پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ نور کشمیر کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور نور کشمیر کے فیس بک پیج کو بھی فالو کریں۔ سونا مرگ اور زوجیلا میں ہلکی برف باری، وادی میں یک بستہ ہواؤں کے ڈیرے، گلمرگ میں درجہ حرارت منفی 10، دراس میں 19۔ این آئی اے کے 4 مقامات پر چھاپے، 1 شخص گرفتار۔ ریڈوانی کولگام میں شبانہ تصادم آرائی، 2 TRF جنگجو جام بحق، اسلحہ و گولہ بارود اور کچھ قابل اعتراف مواد برآمد، پولیس۔ چلے کلان کی آمد سے 4 روز قبل ہی زمستان کی زوردار دستک، 23 سے 25 دسمبر باری برف باری کا امکان۔ گلمرگ میں ریکارڈ ٹھنڈ، شبانہ منفی 10 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ تازہ برف باری کے بعد سونا مرگ زوجیلا شہرہ آمد رفت کے لیے بند۔ رنگریٹ میں ماں بیٹی کی گرفتاری قابل مذمت، سرکار کو ہر وقت اپنے آپ میں تلوار نہیں رکھنی چاہیے، سجاد لون۔ جے اینڈ کے بجٹ ایل جی منوج سنہا 30 تاریخ کو دہلی میں مرکزی وزیر خزانہ سے ملاقات کریں گے، اس بار ریکارڈ بجٹ ملنے کی امید۔ مرکزی سرکار دفعہ 370 پر سپریم کورٹ میں سماعت نہیں چاہتی، عمر کہا ہم اپنی لڑائی سیاسی جمہوریت اور آئینی طور پر جاری رکھیں گے۔ روزنامہ روشنی کی شہ سرخی ہے، بی ایس ایف اہلکار کی خودکشی، سونا مرگ زوجیلا سڑک بند، ریچھ کی لاش برامد، وائلڈ لائف ملازمین کا احتجاج۔ روزنامہ آفتاب سے شہ سرخی ہے، لال بازار میں بزرگ خاتون کو غیر مقامی نوکر نے قتل کر دیا۔ اسی اخبار سے ایک اور سرخی ہے، شمال و جنوب میں سرگرم جنگجو کے خلاف بڑے پیمانے پر آپریشن، ہیومن انٹیلیجنس اور ٹیکنالوجی کو بھی بروئے کار لایا جائے گا۔ سری نگر اور سوپور میں این آئی اے کے 4 مقامات پر چھاپے، اب تک 28 افراد گرفتار، پوچھ گچھ کا سلسلہ برابر جاری۔ اب ایک نظر چند بین الاقوامی سرخیوں پر۔ روس اور چین باہمی تعاون پر متفق، مغرب کی جانب سے مداخلت مسترد، سیکیورٹی مفاد کو دفاع کرنے کا عزم۔ متعدد عرب امارات کے ساتھ F-35 لڑاکا طیاروں کا معاہدہ آگے بڑھانے پر تیار ہے۔ او آئی سی کے ذریعے افغانستان کی صورتحال پر توجہ مبذول کرنے کی کوشش، شاہ محمود۔ 100 خواتین کی لاشوں کی بے حرمتی کرنے والے کو عمر قید کی سزا، لبنان میں قومی اتحاد حکومت کی عمارت پر مسلح افراد کا قبضہ۔ اومیکرون پھیلنے کے پیش نظر فرانس کی برطانوی مسافروں پر پابندیاں۔ ناظرین آج کی سرخیوں میں بس اتنا ہی، دیجیے نور کشمیر کی پوری ٹیم کو اجازت، اللہ حافظ و ناصر۔